अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मेरा नाम है फलक जाहिद और आप सबको मेरे चैनल पर खुश आमदीद। मेरी आज की वीडियो फ्रांसीसी फिल्म इंडस्ट्री के बेताज बादशाह एलन डेलोन के बारे में है, जिनकी ज़िंदगी की कहानी के मुतल्लिक आज मैं इस मुख्तसर सी वीडियो में आप सबको बताऊंगी। तो आइए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। ज़मीं खा गई आसमां कैसे कैसे। नाज़रीन इकराम, 18 अगस्त 2024 की सुबह को इस खबर ने नहायत नमनाक, गमगीन और अफसरदा किया कि फ्रांसीसी फिल्म इंडस्ट्री के शहंशाह एलन डेलोन 88 साल की उम्र में इस जहां फानी से रुखसत हो गए। कुछ लम्हों के लिए तो इस खबर ने सुन ही कर दिया, लेकिन जल्द ही संभलना पड़ा, क्योंकि बहरहाल वो 88 साल के थे और काफ़ी अरसे से सेहत के मसाइल और तन्हाई का शिकार थे। बिला आखिर 18 अगस्त इतवार की सुबह वो फ्रांस डाउची में मौजूद अपनी रहायशगाह पर अपने 3 बच्चों और अहले खाना की मौजूदगी में चल बसे। नाज़रीन इकराम, एलन डेलोन वो शख्सियत हैं जिनको मैं बचपन से देखती और पसंद करती आई हूँ। वो हमेशा से मेरे पसंदीदा रही हैं। वक्त गुजरने के साथ साथ उनके लिए मेरे जज्बात में कोई कमी नहीं आई। वो हमेशा से अपने बेमिसाल हुस्न और वर्सटाइल अदाकारी की वजह से मेरे पसंदीदा अदाकार रहे। नाज़रीन इकराम, एलन डेलोन फ्रांसीसी फिल्म इंडस्ट्री का एक बड़ा नाम है। उनका शुमार यूरोप के मुमताज़ और आलमी शोहरत के हामिल बड़े अदाकारों में होता है। एलन डेलोन का 55 साला कैरियर बिलाशुबा बहुत शानदार और काबिल रश्क गुजरा है। 1960 से 1970 की दहाई के दरमियान एलन फ्रांसीसी सिनेमा के नामवर सितारों में से एक थे, जिन्होंने पर्पल नून और द समुराई समेत कई कामयाब फिल्मों में अपनी अदाकारी के जौहर दिखाए। वो अपनी अदाकारी से कहीं ज्यादा अपने मलकूती हुस्न और यूनानी देवताओं की सी खूबसूरती की वजह से जाने जाते थे, लेकिन उन्होंने अपनी अदाकाराना सलाहियतों का भी भरपूर लोहा मनवाया। अपने निभाए गए हर किरदार और अपनी करिश्माती शख्सियत की वजह से उन्होंने अपने शायकीन का दिल चुराया, हत्ता कि एक कातिल के किरदार में भी देखने वालों के दिलों पर हुक्मरानी की। हर किरदार में वो अंगूठी में नगीने की तरह फिट बैठे। उन्होंने बाकायदा अदाकारी की तरबियत किसी एक्टिंग स्कूल से नहीं सीखी। इसके बावजूद अपनी खुदादाद सलाहियतों के बलबूते पर संजीदा किरदारों से लेकर मज़ाहिया किरदारों तक और एक्शन फिल्मों में काम करके उन्होंने खुद को एक मुंजा हुआ अदाकार साबित किया। स्क्रीन पर नमूदार होते ही उनका दिलरुबा अंदाज, सहाराना शख्सियत, बारोब आवाज़ की घन गरज, लफ्ज़ों की अदायगी और चेहरे के उतार चढ़ाव उन्हें हर दिल अजीज़ बनाते थे। ख़ास तौर पर अपनी पुरकशिश नीली आंखों की वजह से वो एक सदी तक सिनेमा इंडस्ट्री के उफक पर शान से चमकते रहे। उनकी चौड़ी पेशानी जो बुलंद बख्ती की दलील थी, दराज कदोकामत, तीखे नकूश, छरीरा बदन, सातवां नाक, याकूबती होंठ और उंगलियों में दबा सिगरेट उन्हें करोड़ों दिलों की धड़कन बनाता था। उनके चाहने वालों की तादाद पूरी दुनिया में हज़ारों में नहीं, लाखों में नहीं, बल्कि करोड़ों में है और आज तक उनकी शोहरत और मकबूलियत में कोई कमी नहीं आई थी। वो जवानी से लेकर आज तक लोगों की तवज्जो और मोहब्बतों का मरकज़ रहे थे। यूरोप से लेकर जापान और वहाँ से ईरान तक वो हर जगह बेपनाह मकबूल थे, सिवाय हॉलीवुड के। वहाँ वो अपने कदम ना जमा सके। उनकी फिल्मों को बेक वक्त फ्रांसीसी, अंग्रेज़ी और इतालवी ज़बान में देखा जाता था। ईरानी सकाफत पर फ्रांसीसी तहजीब का बहुत असर है। वहाँ भी एलन की फिल्में फ़ारसी डबिंग में ज़ौक़ शौक़ से देखी जाती हैं। अपनी शानदार फिल्मों की वजह से बॉक्स ऑफिस पर उनका गलबा था और वो फ्रांस की तारीख में सबसे ज़्यादा मुआवजा लेने वाले अदाकार थे। 1990 के बाद से वो शाज़ो नादिर ही फिल्मों में नजर आए, लेकिन 1997 को उन्होंने बाकायदा अदाकारी से रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया था, लेकिन वो मेहमान अदाकार के तौर पर फिल्मों में जलवागर होते रहे। 2012 के बाद से उनकी कोई फिल्म रिलीज नहीं हुई। अपने कैरियर के अरूज पर उन्होंने नामी ग्रामी डायरेक्टर्स के साथ काम किया और मुतअद्दिद अवार्ड्स अपने नाम किए। अपने फिल्मी कैरियर में उन्होंने 100 से ज़ायद फिल्मों और टेलीविज़न सीरीज़ में काम किया। इसके अलावा अदाकारी के साथ साथ उन्होंने बतौर राइटर, फिल्म प्रोड्यूसर, फिल्म मेकर और डायरेक्टर भी काम किया। एलन की वफ़ात पर अपने वक्त की मशहूर और उनकी साथी अदाकारा ब्रिजिट बारडोट ने फ्रांस में उन्हें खराज तहसीन पेश करते हुए कहा, डेलोन की मौत ने एक बहुत बड़ा खला छोड़ दिया है जिसे कोई भी कभी भी पुर नहीं कर सकेगा। ब्रिजिट बारडोट ने मजीद कहा, डेलोन ने अपनी शोहरत और नेक नामी से फ्रांस के बेहतरीन सिनेमा की नुमाइंदगी की। नफासत और काबिलियत और खूबसूरती का सफ़ीर, मैंने एक दोस्त, एक साथी को खो दिया। फ्रांसीसी सदर एमानुएल मैक्रोन भी इतवार के रोज़ डेलोन को खराज तहसीन पेश करने वालों में शामिल थे। उन्होंने कहा कि अदाकार ने लेजेंडरी किरदार अदा किए और दुनिया को ख्वाब दिखाए और अपने नाकाबिले फरामोश चेहरे के साथ हमारी ज़िंदगियों को उलट पलट किया। उन्होंने मज़ीद कहा, वो एक स्टार से ज़्यादा थे, वो एक फ्रांसीसी यादगार थे।
ان کے اہل خانہ کی جانب سے ایک بیان میں کہا گیا ہے، ایلن فیبیون، انوچکا، اینتھنی کے ساتھ ساتھ ان کے کتے لوبو کو اپنے والد کے انتقال کا اعلان کرتے ہوئے بہت دکھ ہوا ہے۔ لی پیرس کے اخبار نے ڈیلون کو سینما کا ایک لیجنڈ قرار دیا، جبکہ لبریشن نے انہیں سینما کی ایک اہم شخصیت، مردانگی کی علامت اور کرشماتی اداکار قرار دیا۔ ایلن نے آخری بار عوام کے ایک بڑے جم غفیر کے سامنے مئی 2019 میں کانز فلم فیسٹیول میں شرکت کی تھی، جہاں انہیں آنری پام دیور سے نوازا گیا۔ تقریب میں انہوں نے جذباتی تقریر کی، جس میں وہ سینما کو الوداع کہتے نظر آئے۔ انہوں نے کہا، میں جا رہا ہوں لیکن شکریہ ادا کیے بغیر نہیں جاؤں گا۔ انہوں نے مزید کہا، ایک چیز کے بارے میں پر یقین ہوں کہ اگر میرے پاس کوئی ایسی چیز ہے جس پر مجھے واقعی فخر ہے، وہ صرف ایک ہی چیز ہے اور وہ میرا کیریئر ہے۔ ان کی بیٹی انوچکا ڈیلون نے بھی کہا، میرے والد کا کیریئر غیر معمولی رہا ہے۔ جو کچھ انہوں نے حاصل کیا ہے کوئی اور کبھی حاصل نہیں کر سکتا۔ ایلن کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کانز فلم فیسٹیول کے سابق صدر غیلس جیکب نے ڈیلون کو ایک شعر، ایک فولادی اداکار کے طور پر بیان کیا، جبکہ وینس فلم فیسٹیول کے ڈائریکٹر البرٹو باربیرا نے کہا کہ وہ ایک آئیکن تھے جو لافانی اولمپس پر چڑھ گئے تھے۔ ناظرین کرام، لافانی اولمپس سے مراد یونان کے شہر تھیسالی کا ایک پہاڑ ہے جو یونانی افسانوں میں دیوتاؤں کا مسکن ہے۔ اس دوران پیرس سے ان کے ایک مداح نے ان کی وفات کی خبر پر ردعمل ظاہر کرتے ہوئے روئٹرز نیوز ایجنسی کو کہا، میں نے سوچا تھا کہ وہ کبھی نہیں مر سکتے۔ ناظرین کرام، ہر اداکار کی طرح ایلن کے بھی معاشقے خبروں کی زینت بنتے رہے اور وہ بہت سے تنازعات کی زد میں بھی رہے۔ ان کی ذاتی زندگی ان کے کیریئر کی طرح شاندار نہیں تھی۔ کئی دہائیوں سے فرانسیسی عوام نے پیرس میچ اور دیگر رسالوں کے ذریعے جس قدر ایلن کے شاندار کیریئر کی پیروی کی، اسی قدر وہ ان کی ذاتی زندگی کے بارے میں بھی متجسس رہے۔ ان کی رنگین زندگی باقاعدگی سے صفحہ اول کی زینت بنتی رہی۔ ایلن کو اپنا پہلا مرکزی کردار اداکارہ رومی شنائڈر کے ساتھ فلم کرسٹین میں نبھانے کا موقع ملا، جو ایک ناول سے ماخوذ رومانس پر مبنی فلم تھی۔ یہ فلم فرانس کی 7ویں بڑی ہٹ قرار پائی۔ اسی فلم سے رومی شنائڈر اور ایلن ڈیلون کا پرزور معاشقہ شروع ہوا۔ دونوں نے منگنی کر لی مگر شادی کی نوبت نہ آ سکی۔ 1963 میں دونوں نے باہمی رضامندی سے اپنے اپنے راستے جدا کر لیے۔ رومی شنائڈر سے رشتہ ختم ہونے کے بعد انہوں نے طلاق یافتہ اور ایک بچی کی ماں نتالی سینڈ سے شادی کر لی۔ نتالی سے ایلن کا ایک بیٹا اینتھونی ڈیلن 1964 میں پیدا ہوا۔ 1968 میں ایلن کی پہلی اور آخری شادی طلاق پر ختم ہوئی۔ فلم جیف 1968 کے سیٹ پر ان کی ملاقات اداکارہ میریلی ڈارک سے ہوئی، جن سے 15 سال رشتہ چلنے کے بعد 1982 میں ختم ہوا۔ 5 سال بعد 1987 کو ایلن ڈیلون نے اپنی خوبصورت آواز میں ایک گانا ریکارڈ کروایا، جس کی میوزک ویڈیو کے سیٹ پر ان کی ملاقات ڈچ ماڈل روزلی وان بریمن سے ہوئی، جس سے ان کی ایک بیٹی اور ایک بیٹا ہے۔ 15 سال بعد 2002 میں ایلن کی یہ محبت بھی ختم ہوئی۔ ایلن کا فلمی کیریئر بہت کامیاب رہا، لیکن ان کی نجی زندگی ہمیشہ اتار چڑھاؤ کا شکار رہی۔ ان کا پورا نام ایلن فیبیون مورس مارسل ڈیلون ہے۔ وہ 8 نومبر 1935 کو فرانس کے دارالحکومت پیرس کے مضافات میں پیدا ہوئے۔ وہ 4 سال کے ہوئے تو ان کے والدین کے درمیان طلاق ہو گئی، جس کے بعد انہیں رضائی ماں باپ کے پاس رہنے کے لیے بھیج دیا گیا۔ ایلن کے بچپن کا یہ تلخ دور تھا۔ ایک دن اچانک حادثاتی طور پر ان کے رضائی ماں باپ کو کسی نے قتل کر دیا، جس کے بعد ان کی والدہ انہیں اپنے پاس واپس لے آئیں۔ ایلن کے والدین شادی کر چکے تھے، اس لیے انہیں بورڈنگ سکول میں داخل کروا دیا۔ 14 برس کی عمر میں انہیں ان کی سرکش طبیعت کی وجہ سے بورڈنگ سکول سے نکال دیا گیا اور وہ اپنے سوتیلے باپ کی دکان پر کام کرنے لگے۔ 1947 میں شروع ہونے والی فرانس اور انڈو چائنا کی جنگ کافی سال جاری رہی، جس میں نوجوان دھڑا دھڑ بھرتی کیے جا رہے تھے۔ ایلن کے والدین نے زبردستی انہیں بھی فوج میں بھرتی کروا دیا۔ فوج میں گزرا وہ وقت ان کے لیے نہایت تلخ تھا۔ فوج میں بھی اپنی کم عمری اور سرکش طبیعت سے مجبور ہر بار وہ کچھ نہ کچھ اصول کے خلاف کر جاتے، جس بنا پر کئی بار انہیں جیل بھی ہوئی۔ 1956 میں نظم و ضبط کی خلاف ورزی پر انہیں فوج سے نکال دیا گیا۔ ایک ریسٹورنٹ میں ویٹر کے طور پر کام کرتے ہوئے ان کی ملاقات اداکارہ بریجٹ اوبر سے ہوئی، جس سے ان کی تقدیر بدلی۔ وہ انہیں اپنے ساتھ کانز فلمی میلے میں لے گئیں، جہاں سے ان کے فلمی سفر کا آغاز ہوا۔ کانز میں انہیں ایک ٹیلنٹ اسکاؤٹ نے دیکھا، جس نے ان کا اسکرین ٹیسٹ لینے کے بعد انہیں انگریزی فلموں میں کام کرنے کی پیشکش کی، جسے انہوں نے قبول کر لیا
اور وہ انگریزی سیکھنے واپس پیرس چلے آئے، لیکن وہاں ان کی ملاقات ایک فرانسیسی ہدایت کار سے ہو گئی جس نے انہیں اپنا کیریئر اپنے ملک سے ہی شروع کرنے کا مشورہ دیا۔ یوں انہوں نے 1957 میں اپنی پہلی فرانسیسی فلم میں کام کیا اور دیکھتے ہی دیکھتے شہرت کی بلندیوں کو چھو لیا۔ وہ فرانسیسی شناخت کے طور پر پوری دنیا میں سب سے زیادہ پہچانے گئے۔ بھلے کسی کو یہ بات اچھی لگے یا نہ لگے، لیکن یہ درست ہے کہ فرانسیسی سینما کا سنہری دور ڈیلون کے ساتھ شروع ہوا اور انہی کے ساتھ ختم ہو گیا۔ ایلن کہتے تھے، زندگی ایک شاندار سفر ہے اور آپ نہیں جانتے کہ یہ کب ختم ہو جائے۔ چنانچہ 6 دہائیوں پر مشتمل اپنے فلمی کیریئر کے دوران اپنی سحرانہ نیلی آنکھوں سے ایک عالم پر سکتہ طاری کرنے والے سحر کی نیلگوں آنکھیں ہمیشہ کے لیے بند ہو گئیں۔ پردہ گرا دیا گیا، شو ختم ہو گیا، بہترین اداکار ہم سے جدا ہو گیا۔ فرانسیسی سینما کے سنہرے دور کا ستارہ ہمیشہ کے لیے غروب ہو گیا، ایک عہد تمام ہو گیا۔ الوداع ایلن ڈیلون۔ ناظرین گرامی، تو تھی میری آج کی ویڈیو۔ آپ کو میری آج کی ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ میرے چینل پر آنے کا شکریہ۔